नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। हम्दो सना अल्लाह सुबहान व तआला के लिए, दरूद व सलाम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के लिए। अम्मा बाद, मेरे वाजिबुल एहतराम सामीन हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं एक तसार के साथ जंग उहद के बारे में इज़हार ख्याल करूँगा। इससे पहले मैं एक गलती कर गया हूँ। जंग उहद के हालात और वाक़यात बयान करने से पहले मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि मैंने जंग बदर में एक बात कह दी कि वहाँ उस वक़्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के बाद अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने 5000 फरिश्ते उतारे। बात यह है कि बहुत सारी रवायात हैं, वो मैंने दानिस्ता बात नहीं कही, लेकिन इसके बावजूद मैंने दोबारा फिर रजू किया कुरान पाक की तरफ। तो सूरत अनफाल जो है, अनफाल, उसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के 1000 फरिश्तों से हमने जंग बदर के जो मुसलमान थे, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, उनकी मदद की थी। 1000, 5000 ना समझा जाए बल्कि 1000 समझा जाए। मैं दोबारा फिर माज़रत करता हूँ कि ये गलती मुझसे दानिस्ता नहीं हुई, बस होगी गलती। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो सुनने वाले मेरे हैं ना, वो सारे इसको मेरी गलती को नज़रअंदाज भी कर देंगे और उसके बाद 1000 फरिश्ते की बात करेंगे कि 1000 फरिश्ता आया था। अब जंग उहद जो है ना, ये भी बहुत बड़ी एक मार्का है। वो इसलिए कहूँगा कि आप अभी मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1 साल और हुआ था मदीना पाक आए हुए, यानी कि 3 हिजरी शवाल का महीना था। ये इसमें भी बड़ी तारीख़ों का ना कुछ ऐसे ही है, किसी ने 5 बताया, किसी ने 15 बताया, किसी ने कुछ। बहरहाल शवाल का महीना था, ये तो पक्की बात है ना कि शवाल का महीना था और 3 हिजरी थी। तो वहाँ से अबू सुफियान 3000 का लश्कर लेके मदीना पाक आ गया। ये देखें कि मक्का पाक से मदीना पाक का जो सफ़र है ना, ये तकरीबन 450-400 किलोमीटर बनता है। वहाँ से 3000 बंदे लश्कर तैयार करके यार ठीक ठाक वो आ गया। इधर हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ, तो आप भी यहाँ से 1000 जो मुसलमान थे उनकी क़ियादत करते हुए वो उहद की तरफ गए। जब ये भी मैं एक बात बता दूं, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जंगों में हिस्सा लिया ना, उनको गज़वात कहा जाता है। गज़वात, क्योंकि ज़ुबान पे चढ़ा हुआ है जंग जंग जंग, तो फिर हम वो जंग ही कह देते हैं। ठीक है जी। तो बाकायदा यूनिफॉर्म पहनते थे मेरे नबी पाक, ऐसे नहीं जाते थे कि सादा लिबास में चले गए। बाकायदा वो खुद और ज़रा और उसके बाद तलवार हाथ में या नेज़ा, पूरी तैयारी करके जर्नैल के तौर पर ठीक ठाक होके जाते थे साथ लश्कर की क़ियादत करते हुए। तो वहाँ चल पड़े। अब यहाँ एक बात और आ गई, क्या करूँ यार, ये बात जो है ना बड़ी अजीब है कि 1000 का लश्कर लेके चले, तो अभी रास्ते में अब्दुल्ला बिन अबई जो है मुनाफिक, वो 300 बंदे लेके अलग हो गया, बाकी 700 रह गए। और मदीना पाक से जो मक्का पाक सॉरी जो बदर का मकाम है, वो तो 5-6 किलोमीटर के फासले पर है।
اس وقت یہ جو اب صورت حال ہے بلڈنگز وغیرہ یہ تو نہیں ہوتی تھی، وہ تو میدان تھا سارا احد کے دامن میں. تو وہ جو پیچھے مدینہ پاک ہے وہ تو وہاں بھی ایسے ہی تھا، سادہ دور تھا سارا اس وقت. تو وہاں پہ اب یہاں پہ میں بات کر دوں نا تو بس بڑی عجیب سی وہ محسوس ہوگی. یار ہمارے نبی پاک کو پتہ ہی نہیں چلا. چلو ایک بندہ ہو گیا، 2 بندے ہو گئے، 300 بندے لے کے وہ الگ ہو گیا عبداللہ بھائی بن ابی. ہاں جی کہ 300 بندے باقی 700 رہ گئے. کن کے مقابلے میں؟ 3000 کے مقابلے میں. ہاں جی تو وہ اب 700 رہ گیا. 700 رہ گیا بندہ 3000 کے مقابلے میں. 300 لے کے تو وہ الگ ہو گیا تھا. اب اس کے بارے میں میں تو کیا میں بات کروں. ہاں جی کہ کوئی کدھر کو وہ لے گئے 300 بندے لے کے سارے منافق. یار 300 بندہ کو کم ہوتا ہے، 1 ہو گیا 2 ہو گیا. ہاں جی 300 بندہ الگ ہو گیا. یہ ہماری روایتوں میں شامل ہے. ہاں جی جو روایات ملی ہیں نا ان میں شامل بات. یار 300 بندے لے کے الگ ہوئے. بہرحال چلو الگ بات ہے. اب کیا میں اس پہ نہیں جانا چاہتا گہرائی میں. تو وہاں چلے گئے احد میں. تو یہ جو احد میں کسی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کوئی فرشتہ نہیں اتارا، کوئی مدد کے لیے بندہ نہیں آیا. یعنی کہ فرشتہ اللہ کی طرف سے کوئی مدد. وہ جنگ بدر میں تھی نا، وہ دعا کی تھی تو وہ آ گئے تھے. اس میں ایک صحابی کا بیان ہے کہ 2 بندے میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جنہوں نے لباس پہنا ہوا آقا کریم کے دائیں اور بائیں تھے، جو آپ کی حفاظت کے لیے معمور تھے. وہ عام بندوں کو نظر نہیں آتے. بس وہ بھی بیان ہے وہ. چلو میں مان لیتا ہوں اس کو بھی، کوئی بات نہیں، صحیح بات ہے. اب ہوا یہ کہ ہم لوگ یہاں سے جاتے ہیں نا کہاں پہ؟ عمرہ کرنے کے لیے یا حج کرنے کے لیے. تو وہاں زیارتیں بھی ہوتی ہیں. زیارتوں میں یہ جو ہے نا احد کا مقام یہ بھی وہاں جایا جاتا ہے. وہاں سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی کا مزار پاک ہے، یعنی قبر مبارک ہے. وہاں پہ بہت کھلا ایریا جس میں دیوار کی ہوئی ہے، تو درمیان میں وہ ان کی قبر مبارک ہے. اور بھی جو صحابہ کرام ہیں ان کی بھی 7 قبریں ہیں جو وہ شہید ہوئے تھے. یہ بات میں ایک جب تک نا وہ دیکھ کے تو زیاد کر کے ہم لوگ واپس آ جاتے ہیں. لیکن اگر کوئی بندہ وہاں بیٹھ کے سمجھائے کہ یہ دیکھو، میں بتاتا ہوں آپ کو. اس وقت ہمارے ایک دوست تھے، بہت پیارے دوست ہیں میرے، کرنل طارق. کرنل ہے فوج کی، آرمی پاکستان آرمی کے ریٹائر ہوئے ہوئے وہ تھے. وہ انہوں نے ہمیں، میں تھا، میرے ساتھ نجیب صاحب تھے، اور جدہ میں انہوں نے ہمیں ریسیو کیا تھا. بڑی زیارتیں کروائی انہوں نے. پھر وہ لے گئے ہمیں مقام، اس پہ بھی جانے کا اتفاق ہوا. کہاں پہ؟ احد کے مقام پہ. وہ کہتے ہیں کسانہ صاحب، نجیب صاحب کہتے ہیں آؤ میرے ساتھ، یہ وہ دیکھو پہاڑی، اس پر چڑھ جاؤ. وہ چڑھ گئے. وہ کہتے ہیں میں فوجی بندہ نا، میں فوجی بندہ ہوں. مجھے پتہ ہے کہ جب پہلی دفعہ وہ آئے تھے نا کفار، اس رستے سے آئے، اشارہ کر کے بتایا اس رستے سے آئے تھے. تو ایسے آئے تو یہاں مسلمان سب جو تھے نا، انہوں نے یہاں آقا کریم نے 50 بندے اس پہ کھڑے کیے ہوئے تھے پہاڑی کے اوپر، تیر انداز. وہ تیر چلا رہے تھے، ٹھا ٹھا ٹھا، وہ تیر چلا رہے تھے تاکہ ان کو وہ نزدیک نہ. وہ اس کے بعد ان کو شکست ہو گئی تھی. کن کو؟ یہ ابو سفیان کے لشکر کو. اس کو ڈیفیٹ ہو گئی تھی. وہ بھاگ گئے تھے، بہت سارا سامان چھوڑ کے بھاگے، بہت سارا سامان. پھر کیا ہوا؟ وہ جو 50 بندے تھے نا تیر انداز پہاڑی پر چڑھے ہوئے، وہی کرنل صاحب کہتے دیکھو نقشہ بتاتا ہوں میں آپ کو، وہ اوپر دیکھو. اچھا ہم وہاں پہ دیکھتے رہے. کہتے اب دیکھو وہ سامنے وہ خالد بن ولید ان کی قیادت کر رہا تھا، وہ ادھر چلا گیا لے کے ان کو، کفار کو. جب اس نے دیکھا نا اس پہ پہاڑی کے اوپر وہ جو بندے تھے وہ نظر نہیں آئے، وہ سمجھ گیا. وہ تو خالد بن ولید انٹیلیجنٹ تھا آدمی. اس نے کہا کہ اب وہ ایک صحابی نے کہا بھی یار آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مبارک ہے جب تک میں نہ کہوں اس وقت آپ نے نیچے نہیں آنا. لیکن وہ آ گئے. اللہ نے ان کی معافی دے دی ہے، وہ قرآن پاک میں ان کا ذکر ہے، اللہ نے ان کو معاف بھی کر دیا ہے. لیکن اس وقت انہوں نے حکم نہیں مانا تھا. وہ آ گئے. پھر کیا ہوا؟ وہ پیچھے سے خالد بن ولید نے ایسے چکر کاٹا
काटने के बाद एकदम मुसलमानों पे हमला कर दिया। वो क्या थे, उस वक्त माल गनीमत इकट्ठा कर रहे थे। हाय हाय हाय, वो तो अफरा तफरी पैदा होगी, इतनी अफरा तफरी पैदा हुई, किसी को पता ही नहीं चला कि हमारे साथ हो क्या गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे आका करीम, वो पहाड़ पर चढ़ गए और सहाबा कराम थे, वो चढ़ गए पहाड़ के ऊपर चढ़ गए, कुछ इधर को चले गया, कुछ दाएं चलेगा, वो बाएं चले गए, जहाँ जहाँ किसी को रास्ता मिला ना वो सारे उधर को चले गए सारे। हाँ जी, तो ये ऐसे हुआ था। अब एक बात और भी हुई है उसमें, जंग उहद में, वो ये था कि जो जंग उहद की बात कर रहा हूँ, जंग बदर में जो उतबा, शैबा और वलीद कत्ल हुए थे ना, वो अबू सुफियान की बीवी के, हिंदा के वो रिश्तेदार थे। तो उसने क्या किया, यार इंतकाम जब लेना हो ना तो फिर अंदर आगे जलती है हसद की, बुग़्ज़ की, मार दूँ इनको, जाके ख़त्म कर दूँ, इन्होंने मेरे बंदे ऐसे कत्ल कर दिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो सीधा नाम लेते थे ना, वो सीधे कहते थे मोहम्मद ने ऐसे कर दिया, हमारे बंदे कत्ल कर दिए, ऐसे हम बदला लेंगे, उनको छोड़ेंगे ही नहीं। वो ऐसे करके ना वो उसने फिर एक वाशी को तैयार किया, किसने, हिंदा ने। उन्होंने कहा कि तू ग़ुलाम है ना, तो तुझे आज़ाद करा दूँगी, आज़ाद किया जाएगा और तुम्हें इतना पैसा भी दिया जाएगा, इनाम भी किया जाएगा। आपने हमज़ा को कत्ल करना है, हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को। हाँ जी, वो कौन, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सके चचा हैं, सके चचा। ये तो तीनों बंदे हैं ना, उतबा, शैबा, वलीद, ये हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने, अली अलैहिस्सलाम ने, एक सहाबी का और नाम आता है, इन्होंने कत्ल किया था। लेकिन वो हिंदा ने तो सारा बोझ ही डाल दिया इस पे, हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु पे, यानी कि उनको मारना वाशी ने तैयार की और खूब नेज़े का प्रैक्टिस करता रहा, पूरी 1 साल प्रैक्टिस होने की। आखिर में क्या हुआ, जब जंग बदर हो रही थी, नहीं सॉरी, जंग उहद हो रही थी, उसने देखा कि उसको पता चला कि वो सामने हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु है। उन्होंने ऐसे किया, पीछे से लेके आ रहा है, ऐसे नेज़ा ठा मारा, वो सीधा आपके यानी इधर सीना मुबारक में जाके लग गया। हाँ जी, या जिस्म के किसी, लेकिन धड़ से ऊपर लगा था वो। हाँ जी, तो उसी वक्त वो गिर गए, मेरे हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु जब गिर गए तो उनकी शहादत हो गई। अब वो जो थी ना, सारा फारग हो गया काम। देखिए हिंदा को ना इतनी उसके अंदर आग थी, हाय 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 हाय। उसने कहते हैं हज़रत हमज़ा की सामने डेड बॉडी पड़ी हुई थी, लाश पड़ी हुई थी। उन्होंने कहा इसका कान भी काटो, कान भी काट दिए, नाक भी काट दिया, होंठ भी काट दिए, आंखें भी निकाल दी। हाँ जी, यानी कि इसको कहते हैं मुसला करना। हमारे दीन इस्लाम में मुसला करना बिल्कुल जायज़ है, लेकिन उसने करवाया। वो तो काफिर थी ना, वो कब मुसलमान हुई थी अभी, वो तो 8 हिजरी को जाके सारा ये ख़ानदान बनु उमय्या का जो अबू सुफियान का ख़ानदान 8 हिजरी को ये मुसलमान हुआ है। वो मैं जब वाक़या हुआ है मैं बताऊंगा जाके, अभी मैं सीधा वाक़या अब बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे आका करीम के साथ लड़ने के लिए आए हुए हैं ये लोग। हाँ जी, क्यों मैं इनको ऐसी उनको इज़्ज़त दूँ? मेरी निगाह में ये इनकी इज़्ज़त कोई नहीं है अभी तक मैं दोबारा कहता हूँ, अभी तक। हाँ जी, क्योंकि ये उधर आए तो मुसला कर दिया। यहाँ पे फिर और भी उसने किया कि यहाँ से चाकू लेके या छुरी लेके या सीने को फाड़ा ऐसे करके, और बीच में से किले जा करके वो चबा दिया। हाँ जी, ये किसने किया था? ये हिंदा ने किया, अबू सुफियान की बीवी ने किया, यजीद की दादी ने किया। हाँ जी, ये ऐसे ही हुआ। तो वो अब और एक जो है ना ये माइक, इसमें बड़ी पावर है, माइक में बड़ी पावर है, जिसके हाथ में आ जाता है ना फिर वो छोड़ता नहीं है इसको। हाँ जी, ये आप बात मेरी समझ गए इस बात को। अब वो बड़ी मशहूर बात हो गई है। और जी अबू सुफियान की बेटी जो थी ना उम्मे हबीबा, वो नबी पाक की ज़ौजा थी रज़ियल्लाहु अन्हा। अब यही बात जो है ना ये मेरे दिमाग में समाई हुई है, चलो मैं अपने आप पे ले लेता हूँ, समाई हुई है। हाँ जी, उम्मे हबीबा की, उम्मे हबीबा तो यानी कि जो सबसे पहले मुसलमान हुए हैं ना आगाज़ में, और हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फुफी साथ भाई था बैदुल्ला, उससे ये शादी हुई थी इस्लाम से पहले। जब आका करीम ने सलाम की दावत दी तो ये मुसलमान हो गए थे।
حبیب عبیداللہ بھی ہو گیا، اس کے بعد کیا نام ہے حبیبہ بھی ہو گئی۔ جب پھر کفار مکہ نے ان کو تنگ کیا تو آقا کریم نے پہلے کہ چھوٹا سا وفد بھیج دیا حبشہ، پھر دوسرا بھیج دیا، یہ دوسرے وفد میں حبشہ چلی گئی تھی۔ تو وہاں جا کے اب یہاں یہ کوچ مچوڑا ہے تو کوچ مچوڑا، یہ ہماری روایات میں کوچ مچوڑا ہوا ہے، ہاں جی کوچ مچوڑا، ہاں جی۔ اب کسی نے کہہ دیا جی وہ عیسائی ہو گیا تھا، کسی نے کہہ دیا وہ شراب کا عادی ہو گیا تھا، بڑا عجیب وہ یعنی کہ باتیں ہیں۔ کسی نے کہہ دیا جی وہ جو حبیبہ ہے یہ آقا کریم کی زوجہ تھی۔ اب یہ سارے کو میں نے مکس کر کے بات کو بتائی ہے، آپ سمجھ گئے بات کو میں کیا کہنا چاہتا ہوں، ہاں جی۔ تو ایسے ہی کہ وہ جو حبیبہ ہے نا، ان کے پہلے ایک بیٹی، اس کا نام رملہ بن ابو سفیان۔ اچھا، یہ پہلی بیٹی پیدا ہوئی تو انہوں نے کہا حبیبہ اس کا نام رکھا تھا، لیکن رملہ کی بجائے پھر ان کی کنیت ہے حبیبہ۔ یہ تو پھر بعد میں 6 ہجری کو جا کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کب ان کو نکاح کا بھیجا، جب وہ عبیداللہ تھا نا، یہ ایکچولی وہ شراب نوشی میں بہت ہی زبردست وہ شراب پینے لگ گیا تھا، بہت زبردست۔ عیسائی مذہب کے وہ تو پیچھے سے وہ تو قریش کا مذہب چھوڑ کے آیا تھا، یعنی کہ بتوں کا چھوڑ کے آیا تھا، اب وہ عیسائی ہو گیا۔ یعنی کہ یہاں میں کوچ مچوڑائی کہوں یا کوچ مچوڑائی، بس آپ سمجھ رہے کہ کوچ مچوڑا کیا ہوتا ہے، ہاں جی۔ تو وہ کیا ہوا تھا، وہ نشے کے حالت میں اس نے اتنی زیادہ شراب کی تھی، وہ تالاب میں گر کے مر گیا تھا، پھر اکیلی رہ گئی تھی حبیبہ۔ پھر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 ہجری میں جا کے نکاح کا ایک صحابی کو بھیجا کہ جا کے ان کی دل جوئی کرنے کے لیے، کیا دل جوئی کے لیے، کن کی؟ حبیبہ کی، ان کو نجاشی کو، شاہ نجاشی کو، حبشہ کا جو بادشاہ تھا نا اس کا نجاشی نام ہے، اس کو پیغام بھیجا تھا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو بہرحال وہ پھر یہ بھی بات ایک لمبی ہے، یہ پھر ان سے شادی ہوئی ان کے ساتھ حبیبہ کے ساتھ، اور 6 ہجری میں جا کے۔ شراب کی جو ممانعت ہے یہ تو مدینہ پاک میں ہوئی آ کے۔ چلو میں اس پہ نہیں جاتا، کوئی اور بات نہیں میں کرتا، کہیں اور چلے گی۔ بہرحال وہ جو تھی نا کرنل صاحب نے جو ہمیں بتایا تھا نقشہ بنا کے، وہ واقعی اب بھی میری آنکھوں کے سامنے ہے۔ پھر میں وہاں گیا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک پہ گیا، وہاں میں گیا، اللہ جانتا ہے، میں حلفاً کہتا ہوں کہ وہاں نزدیک دائیں بائیں کوئی ایسی بات نہیں تھی، جالی ہے دور دور تک، وہاں مجھے خوشبو نظر آئی، ایسی یار خوشبو کہ کبھی میں نے زندگی بھر نہیں وہ اس کو میں ایسی خوشبو نہیں سونگی، ہاں جی، جو وہاں سے خوشبو مجھے میرے ناک میں آئی۔ میں کبھی ایسے کروں، کبھی دائیں دیکھوں، کبھی بائیں، یار پیچھے کوئی ایسی کون سی ایکچولی وہاں سے خوشبو رہی تھی۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، جس کو عطا کر دے کہ مجھے وہاں سے وہ خوشبو بھی عطا ہوئی، ہاں جی، کیونکہ میں بڑے عقیدت کے ساتھ گیا نا، جتنی محبت ہو نا، جتنا زیادہ محبت لگے کہیں پہ جائے وہ وہاں سے وہیں وہ عنایت ہوتا ہے، تو مجھے عنایت ہوگی وہ خوشبو جو تھی۔ تو اب میں جو ہماری جیتی ہوئی جنگ تھی نا، جنگ احد، وہ تیر اندازوں کی وجہ سے اور خالد بن ولید کے حکمت عملی سے اس کا ایک اچانک وہ حملہ کرنا، اس کی وجہ سے وہ شکست میں تبدیل ہوگی، ہار گئے، ڈیفیٹ ہو گئی، ہاں جی۔ تو میں آپ سے یہیں پہ میں اتفاق کرتا ہوں، وما علینا الا البلاغ۔